کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر تو رحمت نے کہاں بڑھ گئے چلے مشرفہ کے قریب پہنچ رہا ہے طواف کرتے کرتے اتنا قریب پہنچتا ہے ہاتھ بڑھاتا ہے غلاف کعبہ ہاتھوں میں آ جاتا ہے آنکھوں سے آنسو جاری ہیں گناہ یاد آ رہے ہیں
یہی کیفیت شاعر بیان کرتے ہوئے لکھ رہے ہیں کہ یاد آ گئی جب اپنی خطائیں ارے اشکوں میں ڈھلنے لگی ہوتی ہیں کہ خوب خوب وہاں جا کر عبادات میں اپنا وقت گزاروں گا, ایک نماز پڑھتا ہے دوسری نماز کا انتظار کر رہا ہوتا ہے, تہجد عوابین اور نوافل کی وہ کثرت کرتا ہے اہتمام کرتا ہے, یہی کیفیت شاعر بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ حمد خدا سے تر ہے زمانے کانوں میں رس گھولتی ہے اذانِ حمدِ خدا سے تر ہے زبانِ حمدِ خدا سے تر ہے زبانِ کانوں میں رس گھولتی ہے اذان, بس ایک سزا رہی ہے برابر, بولو بس ایک سزا رہی ہے برابر, اللہ اکبر بس ایک صدا رہی ہے برابر, بس ایک صدا رہی ہے برابر, اللہ اکبر اللہ اکبر, بولو اللہ اکبر اللہ اکبر, خانہ کعبہ کی سعادت پائی, مقام ابراہیم پر دو رکعت ادا کی, اب وہ زمزم کی طرف بڑھ رہا ہے, زمزم پی رہا ہے, علماء اکرام فرماتے ہیں زمزم پی چکنے کے بعد جو دعا مانگی جائے وہ مقبول ہوا کرتی ہے, شاعر نے بڑی خوبصورت دعا کی طرف توجہ دلائی, جب جب زمزم پی چکے تو دعا مانگنا چاہیے اور ہر بار زمزم پی کر دعا کرتے رہیں, انشاءاللہ جو جو مانگیں گے انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے وہ مقبول اور قبول ہوگی انشاءاللہ. تو شاعر نے بڑی خوبصورت دعا کی طرف توجہ دلائے, لکھتے ہیں کہ محشر میں ہونا مجھے پیاس کا ڈر, ہو مہربان مجھ پہ سخی
کوثر محشر میں ہوگا مجھے پیاس کا ڈر محشر میں ہوگا مجھے پیاس کا ڈر ہو مہربان مجھ پہ ساتھ مانگی دعا یہ زمزم کو پی زم کو پی کر اللہ اکبر اللہ اکبر بولو اللہ اکبر کرم کی کیا بات مولا تیرے حرم کی کیا بات مولا تیرے کرم کی کیا بات مولا تا عمر لکھ دے آنا مقدر اللہ بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر اللہ اکبر اللہ اکبر بولو اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کو منظر اللہ اکبر اللہ